بلاول سے میرا کچھ نہ کچھ اندر گراؤنڈ چل رہا ہے. نینو والے نے چھیڑا من کا پیالہ, چھلکائی مدھو شالا, میرا چین رین نین اپنے ساتھ لے گیا. وہ مجھے خود کہتا ہے میں فین ہوں تو میں بھی اس کا فین. نینو والے نے, نینو والے نے چھیڑا من کا پیالہ. مجھے کہتا ہے کہ شیخ رشید میں تیرا فین ہوں, دوسری اسمارٹ ہے, میں سے کہتا ہوں میں تیرا فین ہوں.